सुबह उसकी आंख देर से खुली। पहला ख्याल उसे शहबाज खान का आया, साथ ही दिल धड़क उठा। क्या वो इस बुरी तरह उसके हवासों पर छा गया था? कोशिश करके उसने ख्याल झटका और उठकर बाथरूम चल दी। मुंह हाथ धोकर उसने सी ग्रीन गर्म कपड़े पहने, सफेद मोहर का स्वेटर और सी ग्रीन जैकेट के साथ हमरंग शूज पहने। घने स्याह बालों में ब्रश करते हुए वो नाश्ते के लिए आने लगी। एक चोर सी नजर अपने बेडरूम की खिड़की पर डाली। वो वहीं था, अपने बरामदे में, कल की तरह उसी कुर्सी पर सर पुश्त से टिकाए, टांगे सामने सीधी फैलाए, दिलकश अंदाज में सिगरेट पीते हुए अपने इर्द गिर्द मंडलाते बादलों को जैसे अपने मन में समोने की कोशिश कर रहा था। वो यकीनन हाइकिंग और फिर ठीक 9 बजे नाश्ते से फारिग हो चुका था। वो वक्त का बहुत पाबंद था। सुबह ही सुबह हाइकिंग, 9 बजे नाश्ता, 11 बजे नीचे रेस्टोरेंट में कॉफ़ी, ठीक 2 बजे लंच, शाम 5 बजे राइडिंग और रात 9 बजे डिनर। ज़रूरत रात बिस्तर में जाने का भी वक्त मुकर्रर था। वो उसे उस वक्त बहुत अच्छा लगा, जैसे ज़मानों से जानती थी उसे, जैसे बिल्कुल भी अजनबी नहीं था, जैसे अपना था बिल्कुल। उसने लिविंग रूम में से देखा, फूफो बरामदे में बैठी अखबार पढ़ने में मशगूल थी। वो चंद ही जमात पढ़ी थी, मगर अखबार में अपने मतलब की खबरें बखूबी पढ़ लेती थी। साथ ही हाथ में तस्बीह भी थी। फूफो ये दो काम अक्सर इकट्ठे कर लिया करती थी। जाने कैसे, वो मुस्कुरा दी। बेटे, मैंने नाश्ता कर लिया है, साहबों से कहो तुम्हारे लिए तैयार करे। वो आहट पर समझ गई वो जाग चुकी है। वहीं से बैठे बैठे आवाज़ दे डाली, अच्छा फूफो, और वो किचन में आ गई। वहीं बैठकर नाश्ता किया। स्वीपर अंदर कमरों में सफाई कर रहा था। वो बाहर बरामदे में आकर फूफो के पास बैठ गई। आज शाम टेलीफोन एक्सचेंज में जाएंगे, अपने पापा से बात कर लो, ज़रूरी है। लाइन मिल भी जाए ना, उम्मीद तो है, कोशिश तो कर रहे हैं एक्सचेंज वाले लाइन ठीक करने की। मुझे खुद भी पापा बहुत याद आ रहे हैं। पापा उसके पापा भी थे, मगर एक बहुत बेतकल्लुफ दोस्त भी। बड़ी गपशप चलती थी आपस में दोनों की, और फिर वो उसे बेअंदाजा चाहते भी थे। उसे याद नहीं पड़ता था कि कभी उन्होंने उसे डांटा हो या उसकी मर्जी के खिलाफ कुछ किया हो या फिर उसकी कोई ख्वाहिश पूरी ना की हो। अल्लाह भाई साहब को जिंदगी दे, उन्हीं के दम कदम से तो है सब कुछ। फूफो अक्सर सलाउद्दीन साहब का और ख़ास तौर से उसकी मम्मी का जिक्र करते हुए जज्बाती हो जाती। वो खामोश थी। सच पूछो तो अब तुम्हारी भी फिक्र लगी रहती है, फूफो फिर बोली। चौंकते हुए उसने फूफो की तरफ देखा, कहीं वो उसके दिल का चोर भांप तो नहीं गई थी। मेरी फिक्र? जैसे वो तस्दीक करना चाहती थी कि उन्हें कुछ मालूम नहीं था। हाँ बेटा, जब से तू ज़रा बड़ी हुई है मेरी जिम्मेदारी कई बढ़ गई है। छोटी सी थी तो साथ चिमटाए रखती थी, तब इतनी फिक्र नहीं थी। अब क्या हो गया? वो मुस्कुराई। फुपोला इल्म लगती थी। कुछ नहीं, बस सोचती हूँ तेरे हाथ पीले कर दूँ तो चैन की नींद सो सकूँ। छोड़े फूफो, उसे अजीब सा लगा। अभी तो मैंने पढ़ना है, काफ़ी वक्त पड़ा है इन बातों के लिए। नहीं बेटा, लड़की जब जवान हो जाती है तो माँ बाप के कंधों पर बड़ा बोझ आ पड़ता है। तुम अभी कम से नो नहीं समझ सकती, मगर मैं तो समझती हूँ। मुझ पर और भाई साहब पर तो जिम्मेदारी है। अच्छा रिश्ता आएगा तो ज़रूर सोचेंगे। शाही को शहबाज खान का ख्याल आया। उसे वो बहुत अच्छा लगने लगा था, मगर शादी, उसके बारे में तो उसने सोचा ही नहीं था। अभी 2.5-3 महीने पहले तुम्हारे रिश्ते के बारे में बात करने कोई खातून आई थी। उस दिन मैं सफ़िया की बीमार पुरसी के लिए गई थी। उन्होंने अपने रिश्ते की चचाजाद बहन का कहा। मैं मिल नहीं सकी उन खातून से। तुम्हारे पापा ने तुम्हारी पढ़ाई का कहकर मना कर दिया। कहते थे बहुत ख़ानदानी और सरमायादार लोग थे, मगर वो इस कदर जल्द तुम्हें अपने से अलग नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्हें इनकार कर दिया। मैं मौजूद होती तो भाई साहब को समझाती, अच्छे रिश्ते लुटाए नहीं जाते। वो चुप थी, कहती भी क्या। फूफो पहले भी कभी कभी बकौल उनके उसके हाथ पीले करने के बारे में कहती, मगर इतनी सीरियस कभी नहीं थी। आज कुछ ज़्यादा ही संजीदा लग रही थी। स्वीट साफ हो गया तो वो दोनों अंदर आ गईं। फूफो किचन में साहबों को दोपहर के खाने की हदायत देने लगी और शाही ने अपने कमरे में आते हुए एक नई किताब पढ़ने के लिए अलमारी से निकाल ली। आज तो उसका मन किताब में भी नहीं लग रहा था। क्या हो गया था उसे? यूं किसी अजनबी के बारे में सोचना और फिर सोचते चले जाना, ये कैसी कैफियत थी? 11 बज रहे थे। उसने किताब बंद की, सोचा नीचे जाकर आइसक्रीम खा ले। कल भी नहीं खा पाई थी। उसने खिड़की में से देखा, बारिश की हल्की फवार पड़ रही थी। वो उठकर किचन में आ गई। फूफो वहीं बैठी गरम गरम चाय के घूंट भरती। हस्बे मामूल साबो काका से मौजूद वज़ीर आज़म की नाअहली का रोना रो रही थी। फूफो नीचे चलते हैं, आइसक्रीम खाएंगे। ए बेटा, होश की दवा करो, मेरे मुंह में गरम गरम चाय के घूंट, इस कदर सर्दी, ऊपर से बारिश, मैं आइसक्रीम खाऊंगी? वो जुज़बुज़ सी हुई। तो तुम जाओ, हाँ छतरी लेकर जाना, बारिश में मत भीगना, समझी? अच्छा फूफो। और खूबसूरत सी फूलदार छतरी सर पर लेकर वो तितली की तरह उड़ती नीचे जा पहुंची। रेस्टोरेंट के दरवाजे पर उसने छतरी बंद कर ली। भारी सा दरवाज़ा खोलते हुए वो अंदर दाखिल हुई। काउंटर पर आइसक्रीम का ऑर्डर दिया। वो कई सालों से उनकी मुस्तकिल गाहक थी, बहुत ख्याल रखते थे वो उसका। वो सीधी अपनी जगह पर आ गई कि वहाँ उस वक्त कोई और नहीं था। अपने खूबसूरत माथे पर
گہرائی بالوں کی موٹی سی لٹ پیچھے ہٹاتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی نظر سامنے کونے والی میز کی طرف اٹھی۔ وہ موجود تھا وہاں کہ وہ وقت کا بہت پابند تھا اور حقیقتاً بہت ڈسپلنڈ زندگی گزار رہا تھا۔ وہ شاید کافی دیر سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہی دلآویز موہوم سی مسکراہٹ ہونٹوں پر لیے، وہی جیٹ بلیک کچھ بولتی آنکھوں کا جادو جگائے، وہی مقناطیسی کمانڈنگ شخصیت لیے۔ آس پاس کی فضا اس کی قیمتی سگریٹ اور مخصوص پرفیوم کی آپس میں مدغم ہوتی مدھر روما سے مہک رہی تھی۔ اس کی جادوئی شخصیت اور سحر انگیز نظروں کا تاب نہ لاتے ہوئے اس کی لمبی لمبی سیاہ جھالریں پلکیں جھک گئی، سرخ ہوتا چہرہ تپنے لگا، نازک ہونٹ کانپ کر رہ گئے۔ جانے کب آئس کریم آئی، کیسے اس نے ختم کی اور کس طرح وہ ریسٹورنٹ سے باہر نکلی۔ تیر کی طرح تیز وہ سیدھی اپنے سویٹ پر آ گئی۔ یہ کیسا تجربہ تھا، انوکھا، نرالا۔ وہ اسے بہت اچھا لگتا تھا، مگر وہ اس سے اس قدر گھبراتی شرماتی کیوں تھی؟ دوپہر کھانے کے بعد وہ سیدھی بستر پر گئی۔ آج ناول بھی دوبارہ نہیں پڑھا، وہ تو اسے ہی سوچنا چاہتی تھی، اسے تصور میں لانا چاہتی تھی، اس کی ہی شبیہ دیکھنا چاہتی تھی اور بس۔ اور پھر یوں ہی ہونے لگا۔ صبح آنکھ کھلتے ہی پہلا خیال اسے شہباز خان کا آتا، جیسے پلکوں پر ہی رہنے لگا تھا کہ کھلے اور اتر کر آنکھوں میں در آئے۔ وہ اپنے بائیں کھڑکی میں سے اسے تلاش کرتی، بستر سے اٹھتی، باتھ روم جاتی، تیار ہوتی، واپس کمرے میں آتے ہوئے ایک بار پھر چور سی نظر کھڑکی پر ڈالتی۔ وہ تو جیسے خود سے چھپانے لگی تھی اپنے من کا چور۔ وہ اسے روزانہ اس کے برآمدے میں ناشتہ کرتے دیکھتی، وہ ریسٹورنٹ میں کافی پینے جاتا تو مچلتا دل اسے کشاں کشاں وہیں لے جاتا، بلکہ اب تو اسے لگتا تھا وہ صرف اور صرف اسی کے لیے ریسٹورنٹ جاتی تھی۔ دوپہر لنچ کے لیے سویٹ سے نکلتا تو وہی کہیں نہ کہیں سے اسے ضرور دیکھ لیتی، کبھی اپنی کھڑکی سے، کبھی اپنے برآمدے سے۔ بلکہ کیا ایسا نہیں تھا کہ وہ 2 بجے کی منتظر رہتی تھی اور اسے تاکتی رہتی تھی؟ یہی حال اس کی باقی مصروفیات پر نظر رکھنے کا تھا۔ اس نے اسے رائڈنگ پر روانہ ہوتے وقت کبھی مس نہیں کیا تھا۔ شام کو پارک وہ پہلے بھی جایا کرتی تھی، مگر اب لگتا تھا وہ اسے ہی رائڈنگ سے واپسی پر دیکھنا چاہتی تھی۔ اور پھر رات 9 بجے بھی اس کے ڈنر پر روانگی کے وقت کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ اپنے کمرے کی بتی بجھا کر اس نے اسے دیکھا نہ ہو۔ آج وہ اور پھپھو شاکر کے ساتھ چند میل کے واقع پہاڑی شہر گئی تھیں۔ پھپھو کی دوائی یہاں نہیں ملتی تھی، وہ لانی تھی، اور کچھ ضروری چیزیں اور تھیں جو خریدنا تھیں۔ بہرحال وہ وہاں کافی دیر پیدل پھرتی رہی تھی۔ واپس پہنچی تو سخت تھکی ہوئی تھی۔ وہ تو کھانا کھاتے ہی بستر میں گھس گئی۔ جانے کہ اس وقت اس کی آنکھ لگی، جاگی تو شام کے 5:30 بج رہے تھے۔ اس کی پہلی نظر حسب معمول بائیں طرف اپنی کھڑکی سے ہوتی اس کے سویٹ پر پڑی اور اسے پہلا خیال آیا وہ رائڈنگ پر جا چکا ہوگا۔ وہ گھبرا سی گئی، اس کے تو ذہن و دل اس کے ہو گئے تھے، وہ تو خود اپنی نہ رہی تھی۔ باتھ روم جا کر وہ نہائی، ڈریسنگ روم آ کر اس نے اسکارلیٹ ریڈ گرم کپڑے پہنے، گرے ڈھیلا ڈھالا نرم و گرم سویٹر پہنا، گرے لیدر کے شوز اور ہم رنگ دوپٹہ لیا، کپڑوں پر اپنے پسندیدہ کلون سپرے کرتی وہ برآمدے میں آ گئی۔ پھپھو وہاں نہیں تھی۔ اندر آ کر کچن میں دیکھا، وہاں بھی نہیں تھی۔ کچن کے پچھواڑے سے البتہ ان کی باتوں کی آواز آ رہی تھی۔ دروازہ کھول کر وہ وہیں چلی آئی، دیکھا پھپھو سے ملنے ان کی وہی ہم عمر دوست آئی تھیں جو اکثر انہیں پارک میں ملا کرتی تھی۔ گرم گرم پکوڑوں کے ساتھ چائے پیتی، دونوں باتوں میں مشغول تھیں۔ سلام کرتے ہوئے وہ بھی پاس چلی آئی۔ اس کا خیال تھا پھپھو کو ساتھ لے کر پارک جائے گی، مگر اب ان کی مہمان کی موجودگی میں ایسا کرنا اسے مناسب نہیں لگا۔ تھوڑی دیر وہ ان کے پاس وہیں بیٹھی رہی۔ پھپھو، آپ لوگ گپ شپ کریں، میں نیچے پارک ہو آتی ہوں، ٹیلی فون ایکسچینج بھی چلی جاؤں گی۔ ہاں، یہ بہت ضروری ہے، وہ اس کی بات کا جواب دیتے بولی۔ کئی دنوں سے صلاح الدین صاحب سے بات نہیں ہو سکی تھی، پر شام ہونے سے پہلے آ جانا بیٹا۔ اوکے پھپھو۔ وہ وہیں سے کلانچے بھرتی چل پڑی۔ یہاں آسمان جگہ جگہ سے صاف تھا، نیچے بازار اور پارک بادلوں کی چھاؤں میں تھے۔ لمبی لمبی سرسراتی گھاس میں سر اٹھائے ان گنت سفید اونچی نیچی گھاٹیوں پر سے ہوتی وہ شارٹ کٹ کرتی سیدھی پارک پہنچ گئی۔ خاصی دیر وہیں رہی۔ میری گراؤنڈ آج کسی ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے بنتا، وہ جھولے پر ہی جھولے لیتی رہی، پھر قدرے فاصلے پر واقع ٹیلی فون ایکسچینج چلی گئی۔ قسمت یاور ہوئی، جلدی ہی لائن مل گئی اور دنوں بعد اس کی پاپا سے بات کی۔ خوشی خوشی واپس لوٹی، اوپر نیچے بل کھاتی سڑک پر چلتی گئی۔ یہاں دھوپ ڈھل چکی تھی، گہرا گھر آیا تھا، شام دھواں دھواں ہو رہی تھی۔ اوپر اس پار ان کے ہوٹل پر شام شرما کر گلابی ہو رہی تھی۔ وہ اپنی ہی رو میں چلی جا رہی تھی کہ اچانک ایک خود جھاڑی کے کانٹوں میں اس کا پاؤں الجھ گیا۔ تبھی بیٹھ کر وہ اپنے پانچے سے کانٹے الگ کرنے لگی، تبھی دیکھا اس کے ٹخنے پر زخم آیا تھا۔ اس کے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں تھی جس سے صاف کرتی یا باندھ ہی لیتی۔
बहरहाल वो आगे बढ़ी, चंद कदम चली ही थी कि एहसास हुआ जख्म भीग रहा था। वो दोबारा वहीं सड़क के एक तरफ बैठ गई, पांचा हटा कर देखा, वाकई खून की पतली सी लकीर बहती उसकी जूते को भिगो रही थी। उसे और कुछ नहीं सूझा तो करीब से घास तोड़कर जूता साफ करने लगी। तभी वो आहट पर चौंकी, नजरें ऊपर उठाई। शहबाज खान घोड़े पर सवार उसके करीब आ खड़ा हुआ था। सफ़ेद बेदाग शर्ट और बीच कलर पैंट में वो बेहद स्मार्ट लग रहा था। बाजू और सीने के उभरे हुए मसल्स कमीज के अंदर से भी नुमाया हो रहे थे। किस कदर मुकम्मल बनाया था खालिक ने उसे। वो जल्दी से घोड़े से उतरा, तो जानो होकर उसके पास बैठा, जेब से रुमाल निकाला और बगैर कुछ कहे सुने उसके जख्म पर बांधने लगा। वो भी गुमसुम चुपचाप अपने पाँव पर नजरें जमाए बैठी रही कि उसने हार मान ली थी। वो उसके सामने बोल नहीं पाती थी, बुत बन जाती थी। रुमाल बांधकर वो चंद सानिये यूं ही बैठा उसे तकता रहा। उसने झुकी झुकी स्याह खमीदा पलकें उठा कर बामुश्किल उसकी तरफ देखा। जख्म की वजह से उसकी हसीन खोजती आंखों में तकलीफ उतर आई थी। 2 पल वो उसकी आंखों में बगौर देखता रहा। उसकी नज़रों में मलायमत थी या गानगत थी, तशवीश थी। फिर उसने तसल्ली देने के अंदाज में अपनायत से उसका गाल थपथपाया और उठकर खड़ा हो गया। उसकी नज़रें अब भी शाई पर थीं। शाई भी उसी की तरफ मतवज्जे थी। वो मुस्कुरा दिया होले से, फिर अपना मजबूत हाथ उसकी तरफ बढ़ाया। बिला चू चरा उसने अपना नाजुक हाथ उसके हाथ में दे दिया। वो खड़ी हो गई तो उसने उसे दोनों हाथों में पकड़कर करीब खड़े घोड़े पर बिठाया, खुद भी उसके पीछे बैठा और आज एक बार फिर उसे होटल की जानिब ले चला। जाने क्या बात थी। उस वक्त उसका अंदाज पिछली बार से मुख्तलिफ था। उसने पहले भी उसे बाजू के हल्के में ले रखा था, मगर आज उसे सख्ती से अपने सीने से जकड़ रखा था। पहले भी शाही ने उसके दिल की धड़कन और महकती सांसें महसूस की थी, मगर आज उसके दिल की धड़कन बेतरतीब और महकती सांसें बेकाबू हो रही थी। पिछली बार भी उसके बालों की लिटें उड़ उड़ कर उसके चेहरे को छू रही थीं, मगर उस वक्त उसने महसूस किया वो भी अपना चेहरा उसके बालों में समोए दे रहा था। वो मसहूर थी, बेखुद थी, नशा तारी था उस पर। कब और कैसे वो स्वीट तक पहुंची, उसे कुछ होश नहीं आया था। हवासों में आई तो उस वक्त जब वो गुमसुम अपने बेडरूम में खड़ी थी और फूफो ने अंदर दाखिल होकर लाइट ऑन की थी। भाई साहब से बात हुई? छूटते ही उन्होंने पूछा। हाँ फूफो, आज तो फौरन लाइन मिल गई। उसने खुद को संभाला। मौजज़ा हो गया ये तो, वो पर्दे बराबर करते हुए बोली। बिल्कुल मौजज़ा, ऑपरेटर कह रहा था, बिल्कुल अभी अभी लाइन ठीक हुई है। उसकी आवाज़ में खुशी की चहकार थी। कैसे थे भाई साहब, आने का कहा तुमने? कहा, मगर वही फुर्सत नहीं मिल सकती। चलो अच्छा हुआ, बात तो हो गई, तुम्हारी खुश हो गई होंगी। वो उसके बिस्तर में पाँव की तरफ बैठती, पाँव कमलों में घुसाते हुए बोली। वो आपका पूछ रहे थे और ये भी कह रहे थे कि कमर में दर्द हुआ, दवाई लें, जब ख़त्म हो तो बंद कर दें। वो ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ते हुए बोली। उसने रात के ढीले ढाले नरम गरम कपड़े पहने, शूज़ उतार कर चप्पल पहनी और रुमाल वहीं जख्म पर रहने दिया कि वो उसे इतनी जल्दी उस अपने से अलग नहीं करना चाहती थी। रुखना पांचे में अच्छी तरह छुपाती वो कमरे में आ गई। अपनी छोटी से छोटी बात फूफो को बताने वाली शाई आज फूफो से इतनी बड़ी बात छुपा रही थी। दिल में चोर जो छुपा बैठा था। दोनों ने खाना भी वहीं खाया, देर तक बातें करती रही। दिनों बाद फूफो से खूब खूब बातें हुई। फूफो का ख्याल था ये खुशी या इत्मीनान बाप से बात हो जाने की वजह से था, मगर ये नहीं समझ पाई कि ये झुकी झुकी नजरें, खिला खिला चेहरा किसी के प्यार में मुब्तला होने की अलामत थे। बत्ती बंद करते हुए फूफो अपने कमरे में सोने चली गई। उसने भी सोने की कोशिश की, मगर कैसे सोती कि उसका जिस्म अब भी उसका लम्स महसूस कर रहा था। उसकी महकती बेकाबू सांसें उसकी सांसों में मदगम हो रही थी और अपने बालों में वो अब भी उसका चेहरा छुपता महसूस कर रही थी। कैसे नींद आती कि उसकी मखसूस परफ्यूम की खुशबू जो उसे दूर से पागल किए देती थी, आज खुद उसके जिस्म पर मुंतकिल हो गई थी। कैसे आंख बंद करती कि हवास तो सारे के सारे उसके ताबे हो गए थे। रात से आती सन्नाटा था, हर तरफ सर्दी बला की थी। ओवरकोट के कॉलर ऊपर चढ़ाए, अपने बरामदे के सतून से टेक लगाए वो सिगरेट पर सिगरेट के कश लगा रहा था। धर लिया था उसने उसे। वो तलखी से मुस्कुराया। वो मानता था कि वो अपने माँ बाप की एक नाजायज़ औलाद था। एक दुनिया उसे लानत बरसती होगी, मजाक उड़ाती होगी, हराम की औलाद समझती होगी, मगर उसे बराह रास्त किसी ने कभी जलील नहीं किया था। कुछ लोग उससे हमदर्दी भी रखते होंगे, काबिल रहम भी समझते होंगे, तरस भी खाते होंगे कि ये सब उसके मुकद्दर में लिखा था, मगर यूं बेइज्जत करके उसे किसी ने नहीं धुतकारा था। उसे तो हमेशा बहुत मोहब्बत, बड़ी कदर और बेहद इज्जत मिली थी। ये शायद उसकी अपनी आदतों, अपने अखलाक और अपने एतवार की वजह से था। अच्छे दोस्त मिले थे, शफकत करने वाले बुजुर्ग मिले थे, कदर करने वाले स्टाफ मिले थे।
مگر جب سے اس نے اسے دھتکارا تھا اس کا اپنے اوپر سارا اعتماد چکنا چور ہو گیا تھا۔ لوگ اپنا مذاق اڑاتے نظر آنے لگتے، ہمدردیاں، محبت و عزت ڈھونگ لگنے لگے تھے، وہ مکمل طور پر بکھر گیا تھا۔ اس نے خودکشی کی کوشش کی تھی کہ وہ اپنا اور مذاق اڑاتا نہیں دیکھ سکتا تھا اور ترس و ہمدردیاں نہیں سہ سکتا تھا اور ان پارساؤں کی دنیا کو فیس نہیں کر سکتا تھا، مگر ڈاکٹروں نے اسے بچا لیا۔ نانو کے واسطوں سے وہ ہل گیا، اسماعیل بابا کے آنسوؤں نے اسے پگھلا دیا اور اپنے جگری دوست کی التجاؤں نے اسے روک لیا۔ 2 دن 2 رات وہ انٹینسو کیئر میں رہا، زندگی اور موت کی کشمکش میں رہا۔ گو اس نے اپنے مرنے کی بارہا دعائیں مانگی تھی، مگر خدا کو کچھ اور منظور تھا۔ نانو کے اللہ کے حضور نالے عرش کو ہلا گئے۔ اسماعیل بابا کے جھریوں بھرے چہرے پر بہتے آنسو اور التجائیں قبول ہوئیں۔ اس کے محبت کرنے والے دوست فاروق کی دعائیں رنگ لائیں اور وہ بچ گیا۔ پورے 2 ماہ ہاسپٹل میں گزارے۔ ڈاکٹروں کی اس کی جان بچانے کے لیے اس قدر سر توڑ کوششیں دے کر، نرسوں کو اپنی اس قدر خلوص سے خدمت کرتے دیکھ کر اور اپنے اسٹاف کو اپنے لیے اس قدر پریشان اور دعاگو دیکھ کر اس میں ایک نئی ہمت، نیا حوصلہ اور نیا ولولہ جاگا۔ اس نے دیکھ لیا کہ ایک ناجائز اولاد کی زندگی بچانے کے لیے بھی کوششیں کی جاتی ہیں، اس کی جان کی بھی کوئی قیمت ہوتی ہے، وہ بھی اس دنیا میں زندہ رہنے کا مستحق ہوتا ہے، وہ بھی اہم ہوتا ہے، اس کی جان کی بھی بقت ہوتی ہے، اس کی زندگی بھی مول رکھتی ہے، بالکل اتنی ہی جتنی حلال کی اولاد کی ہوتی ہے۔ تبھی اس نے حالات سے لڑنا سیکھ لیا، دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جینا سیکھ لیا اور زندہ رہنا گوارا کیا۔ وہ جیسے نیا جنم لے کر ہاسپٹل سے باہر آیا، پورے اعتماد، مستحکم اور بے باک، بالکل اپنے نام کی طرح۔ پر ایک بات بہت نئی تھی، اس کی شخصیت کے بالکل منافی، اور جس پر اسے قابو نہیں رہا تھا۔ وہ بہت تلخ ہو گیا تھا، بات بے بات بگڑ جاتا، فوراً غصہ آ جاتا، اپنے آپ پر قابو نہ رکھ پاتا۔ اس لڑکی کو اپنے دام میں پھنسانے کے لیے اس نے جو نرم رویہ اختیار کر رکھا تھا، اس پر اسے پیروں حیرت ہوتی، مگر اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر، پھر اچھی طرح رلا کر، پھر اسے یہ بتا کر کہ اس نے اسے حرام کی اولاد کہہ کر اسے گالی دی تھی، اسے بیچ مجھدار تڑپتے چھوڑ جانا اس کی زندگی کا مقصد بن گیا تھا۔ اور آج ایک بار پھر وہ تلخی سے مسکرایا، وہ اپنے مقصد کے پہلے مرحلے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ وہ ڈور کٹی پتنگ کی طرح اس کی جانب بڑھ آئی تھی۔ اس نے اپنی گھڑی پر نظر ڈالی، 3 بج رہے تھے۔ وہ تھکا تھکا سا اندر کمرے میں آ گیا، رات کے کپڑے تبدیل کیے، بستر میں لیٹا، سرہانے رکھا، لیمپ آف کیا اور سونے کی کوشش کرنے لگا، مگر نیند کہاں؟ دنیا میں اگر کوئی اس کا اپنا تھا تو وہ نانو تھی، ان کی اس میں جان تھی۔ 5 سال کا پورا ہوتے ہی وہ اسے اور اسماعیل بابا کو لے کر سوئٹزرلینڈ چلی گئیں۔ وہاں اسکول میں اس کا داخلہ کرایا اور رہنے کے لیے ایک فلیٹ لے کر انہوں نے اسے خدا اور اسماعیل کے بابا کے حوالے وہاں چھوڑ دیا۔ وہ پڑھتا رہا، ہر سال چھٹیوں میں نانو آ کر 2-2.5 ماہ اس کے ساتھ گزار کر واپس چلی جاتی، اور یوں وہ پلتا اور بڑا ہوتا گیا۔ گریجویشن کر کے اس نے نانو سے وطن آنے کو کہا، مگر انہوں نے امریکہ سے M.Com کرنے کا کہا۔ پاس ہونے کے بعد اس نے ایک بار پھر نانو سے وطن آنے کی ضد کی، مگر نانو اس بار بھی ٹال کی، وہیں جاب کر لینے کو کہہ دیا۔ اس نے جاب بھی شروع کر دی، حسب معمول نانو آ کر مل لیتی تھی، مگر اسے کبھی وطن آنے کا نہ کہتی۔ پھر ہفتے مہینے گزرتے رہے، پچھلے 3 سال سے نانو ملنے نہیں آ سکی تھی کہ بقول ان کی اب وہ بوڑھی ہو گئی تھی، گاؤٹ کے درد نے آ لیا تھا۔ اسے اکثر خیال آتا، بقول اسماعیل بابا ان کا بہت بڑا کاروبار تھا، کئی انڈسٹریز تھیں جو مینیجرز کے حوالے تھیں، اور نانو جن کی مینیجنگ ڈائریکٹر تھیں، کیا وہ وطن آ کر نانو کا ہاتھ نہیں بٹا سکتا تھا؟ مگر نانو تھی کہ ایک بار فون پر کہنے لگی، شاہ جان، وہ پیار سے اسے شاہ جان کہتی، وہیں کوئی اچھی سی لڑکی دیکھ کر شادی کر لو۔ نانو، نانیاں تو کہتی ہیں کچھ بھی کرو، مگر شادی کسی غیر ملک کی لڑکی سے مت کرو، اور پھر میں تو آپ کی جان ہوں، اس نے جواب دیا تھا۔ کچھ عرصہ اور گزر گیا، وہیں ایک ڈنر میں اس نے شائی کو دیکھا، اس کا بے مثال حسن اور فرشتوں کی سی معصومیت اسے اپنا گرویدہ بنا گئی۔ اس نے اسے کافی قریب سے دیکھا تھا، سرخ سفید بے داغ رنگت پر بڑی بڑی جھیل جیسی آنکھیں، وہ بھی ایسی کہ جیسے آسمانی رنگ پر ہلکا گلابی رنگ ڈال دیا گیا ہو، پرپلش۔ پہلی بار اس نے آنکھوں کا ایسا رنگ دیکھا تھا۔ اس کا نک نیم شائی تک اسے بہت اچھا لگا تھا۔ اس نے اس کا پتہ لگایا، وہ پاکستان میں ایک سرجن کی بیٹی تھی۔ اسے زندگی میں پہلی بار کوئی لڑکی شادی کے لیے پسند آئی تھی۔ اس نے فوراً نانو کو فون کیا، شائی کا اتا پتہ بتایا اور زور دیا کہ وہیں اس کے لیے بات کی جائے، اور ساتھ ہی نانو کو یہ مردہ سنایا کہ وہ سب چھوڑ چھاڑ اگلے ہفتے وطن آ رہا ہے، کہ اب وہ محسوس کر رہا تھا کہ نانو اور بزنس کے لیے اس کا وطن میں رہنا زیادہ ضروری تھا۔ اب نانو کے پاس انکار کی کوئی گنجائش نہیں تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ جس بات پر شاہ جان اڑ گیا سو بس اڑ گیا۔ اسی وجہ سے انہوں نے ماما
خوش بخت کو شائستہ کے یہاں سنگن لینے بھیج دیا تھا۔ شہباز خان اگلے اتوار کو واقعی وطن پہنچ گیا۔ خوش تھا بہت کہ نانو اس کی ناز برداریوں میں مصروف تھی، محبت و شفقت کے خزانے لٹا رہی تھی، اور گھر سے باہر سبھی نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا تھا۔ اس کا اخلاق، اس کا نرم رویہ اور مزاج کی انکساری انہیں اس کا گرویدہ کیے دے رہی تھی۔ جہاں اس کی چال ڈھال میں آن بان تھی، شخصیت میں دبدبا تھا، وہاں وہ بہت نرم دل کا بھی تھا، بہت غریب پرور بھی تھا۔ اس نے نانو سے ایک بار پھر شائی کی بات چھیڑی۔ انہوں نے اس کی تسلی کر دی کہ انہوں نے خوش بخت کو بھیجا ہوا ہے، وہ چند دن اپنے گاؤں میں رہ کر بس آج ہی کل میں آتی ہوگی۔ وہ آفس سے تھکا تھکایا گھر پہنچا، اپنے بیڈ روم میں جا کر کپڑے تبدیل کیے اور پھر نانو کی طرف آنے لگا۔ لڑکی کی ماں نہیں ہے، بس باپ ہی ہے، بہت شریف انسان ہے، بولے۔ شہباز گروپ آف انڈسٹریز کے مالک کو کون نہیں جانتا، نامی گرامی لوگ ہیں آپ۔ بیگم صاحبہ سے کہنا ہم ان کی بہت عزت کرتے ہیں، مگر شائستہ بھی بہت چھوٹی ہے اور اس نے ابھی تعلیم بھی مکمل کرنی ہے۔ میری بہت خاطر تواضع بھی کی، بہت عزت دی، بیٹی بھی وہیں تھی۔ وہ تو بات کر کے اوپر کمرے میں چلے گئے اور میں نے اجازت لی۔ ان کی بیٹی مجھے چھوڑنے دروازے تک آئی تو بولی، ہم حرام کی اولاد کو بیٹی نہیں دیتے، ہمارا دستور نہیں ہے۔ چند لمحے تو وہ سمجھ ہی نہیں سکا، پر سر گھومنے لگا، جسم کی سکت جاتی رہی تو لڑکھڑاتے قدم پا مشکل سنبھالتا وہ واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ کچھ سمجھ آنے لگی تو دیکھا نانو اس کے بستر پر بیٹھی اس کا سر اپنی گود میں رکھے تھی اور آنسوں کی جھڑی تھی کہ اس کا سر بھی گوئے دے رہی تھی۔ نانو، وہ ان سے لپٹ گیا اور بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ نانو بھی عرصے بعد چیخ چیخ کر رو دی کہ انہیں بھی یہ بوجھ سنبھالے زمانہ بیت گیا تھا۔ کئی ثانیے یوں ہی گزر گئے، دونوں ایک دوسرے سے لپٹے روتے رہے، پھر نانو گویا ہوئی۔ نغمانہ کی دوست فریدہ کا ایک دن اچانک گاؤں فون آ گیا۔ نغمانہ ان کی بیٹی شہباز خان کی ماں تھی اور فریدہ اس کی دوست، دونوں شہر میں ہاسٹل میں پڑھتی تھیں۔ آنٹی فوراً پہنچی، نغمانہ کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے مجھے جو جگہ اور کلینک بتائے وہ ان کے ہاسٹل سے خاصے دور دراز علاقے میں واقع تھے۔ تمہارے نانا اس وقت یہاں آفس میں تھے، آتے جاتے تھے گاؤں سے۔ میں ڈرائیور کے ساتھ اکیلی چل پڑی، دل میں 100 اندیشے لیے وہاں پہنچی تو معلوم ہوا نغمانہ تمہیں جنم دے کر انتقال کر گئی تھی۔ فریدہ اور اس کی ماں تم دونوں کے پاس تھیں۔ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، بیٹی کو روں یا تمہارے لیے سر پیٹوں۔ آنٹی، نغمانہ کا پچھلے 1 سال سے ایک لڑکے امجد کے ساتھ افیئر تھا، پھر وہ پریگننٹ ہوگی۔ میں نے اسے امجد سے بات کرنے کو کہا تو وہ بولی وہ کب کا شہر چھوڑ کر جا چکا ہے۔ اس کے علاوہ نہ کچھ بولتی تھی نہ بتاتی تھی، بس گمسم رہتی تھی۔ کچھ عرصے بعد میں نے امی سے بات کی اور امی آپ کا اور انکل کی عزت کا خیال رکھتے ہوئے اسے ڈیلیوری کے لیے یہاں لے آئیں۔ بہن، آپ نغمانہ کی فکر کریں، بچے کا فی الحال میں کچھ بندوبست کر لوں گی۔ فریدہ کی ماں بولی، ڈال دو اسے یہیں دریا میں اسے گاؤں نہیں لے جاؤں گی، اور بچہ مار دو کم بخت کو۔ میں نے کہا، میرے حواس ٹھکانے نہیں تھے۔ بہرحال نغمانہ کو لے کر میں گھر آ گئی۔ باپ مارے صدمے کے بے حال ہوا جا رہا تھا۔ 2 دن گزر گئے تو میں نے دل اکڑا کے صورتحال بتائی۔ دل کے مریض تو تھے ہی، لمحوں میں جان دے دی۔ میں بے اولاد کے بھی ہو گئی اور بیوہ بھی۔ کوئی معمولی بات ہوتی تو شاید چھپ بھی جاتی۔ تمہارے نانا کو خدا نے بہت عزت اور رتبہ دیا تھا، دور نزدیک کے لوگ انہیں جانتے تھے۔ بات چند دنوں میں باہر آ گئی اور اچھا تھا کہ وہ نہیں تھے۔ دنیا کی نظروں کا مقابلہ تو نہیں کرنا پڑا۔ میں بہت سخت جان تھی، دکھوں کی ماری دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے اکیلی رہ گئی تھی۔ ذرا ہوش آیا تو تمہاری یاد بے چین کرنے لگی، سینے میں درد کی ٹیسیں اٹھنے لگیں اور بے اختیار جا کر تمہیں فریدہ کی ماں سے لے آئی۔ تو میرے سینے سے لگایا تو سوچا کس منہ سے میں نے تمہیں مار دینے کو کہا تھا۔ میں نے دنیا سے کان آنکھ بند کر کے تمہیں اپنے دل سے لگا لیا۔ تمہیں دیکھ دیکھ کر میں جینے لگی، تم میں میری جان تھی۔ 5 سال کے ہوئے تو اس ڈر سے کہ کوئی تمہارے آگے تمہاری ماں کا ذکر نہ کر دے، تمہیں لے کر سوئٹزرلینڈ میں داخل کر دیا۔ تمہیں خدا اور اسماعیل کے حوالے کر کے اپنی ممتا پر پتھر رکھ کر میں واپس آ گئی۔ بس نانو، وہ تڑپ کر بولا، آگے مجھے معلوم ہے کیوں اسماعیل بابا میرے باپ کے متعلق کچھ بتانے سے گریزاں تھے، کیوں میرے سوال پر کہ میری شکل میری ماں پر گئی ہے یا باپ پر، یہ کہہ کر میرا منہ سختی سے بند کر دیا تھا کہ یہ سوال کبھی بھول کر بھی اپنی نانو سے مت کرنا، وہ پہلے ہی تمہارے ماں باپ کے غم میں نڈھال ہیں، ان کے ذکر سے انہیں دل کے دورے پڑنے لگیں گے۔ تب سے مجھے یہ سوال بہت خوفناک لگنے لگا تھا، اور بعد میں کیوں آپ مجھے ملک نہیں آنے دے رہی تھی، کیوں وہیں شادی کر لینے کو کہہ رہی تھی، اور کیوں آپ کی کوشش تھی کہ میں کسی طرح وہیں رکا رہوں۔ شاہ جان میں تو تمہاری دید کو بے قرار رہتی تھی، کبھی تو تم نے آنا ہی تھا، یہ بات کبھی تو تم نے جاننی تھی، مگر مجھ میں حوصلہ نہیں تھا تمہیں یہ سب بتانے کا اور تمہارا رد عمل دیکھنے کا۔
अच्छा हुआ मुझे जन्म देने वाली जिंदा नहीं है, वरना आज मैं उसे अपने हाथों मार देता। वो अचानक सीधा होते हुए हकारत से बोला। और आपने मुझे क्यों जिंदा रहने दिया? अपनी ममता को तस्कीन देने की खातिर? क्या आपने ये नहीं सोचा कि मैं जिंदा रहकर जीऊंगा कैसे, लोगों को कैसे फेस करूंगा, दुनिया को क्या मुंह दिखाऊंगा? मुझे जन्म देने वाली के साथ साथ दुनिया मुझ पर भी थूकेगी। मुझे नफरत होगी है दुनिया की हर औरत से, जहर लगने लगी है। वो कितनी देर तक अपनी जन्म देने वाली को कोसता रहा था। उस रात तो वो सोने की गोलियां लेकर दुखों से बेगाना हो गया था, मगर अगले दिन उसे यकीन हो गया वो दुनिया की नज़रों का मुकाबला नहीं कर सकता था। ये सब लोग जो घर में थे, जो इंडस्ट्रीज में थे, जो दूर पार नानों के जानने वाले थे, सभी इस बात से वाकिफ थे और वो उनकी मजाक उड़ाती निगाहों का सामना नहीं कर सकता था। उनमें से बास की हमदर्दियों का मुतहमिल नहीं हो सकता था, अपने ऊपर पड़ती मुतरहम और तरस भरी नज़रों को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो तो अपने घर के मुलाजमों, यहाँ तक कि इस्माइल बाबा से भी नजरें मिलाते हुए घबराने लगा था। दर्द हद से सवा हो गया था, दुख बेतहाशा बढ़ गया था और कोई भी रास्ता, कोई भी राह दिखाई नहीं देती थी फरार के लिए, उस दर्द से भागने के लिए, उस दुख से। और थक कर, हार कर उसने भारी ताकत के स्लीपिंग पिल्स की पूरी बोतल मुंह में उंडेल ली थी। उसे पता नहीं चला कि किस तरह उसे हॉस्पिटल पहुंचाया गया, मगर उसकी जान बचा ली गई। बकौल नानों के अभी उनकी जान लेनी अल्लाह को मंजूर नहीं थी, इसलिए उसकी जान उन्हें बख्श दी गई। डॉक्टर्स ने उसे तब्दीली आबो हवा का मशवरा दिया था और जब उसे पता चला कि शाई यहाँ अपने शेपरोन के साथ पहाड़ पर आई थी, तो वो भी यहाँ चला आया। उसके बिल्कुल करीब जगह हासिल की और इस ज़मीन पर उतरी जन्नत के नज़ारे अपने मन में समोने लगा। पल्ली तरफ ऊंची पहाड़ी पर बने कदीम गिरजे के क्लॉक ने 4 बजाए तो वो चौंका। आज बावजूद आराम की गोलियां लेने के उसे नींद नहीं आई थी और उसने कई सिगरेट फूंक डाले थे। सिगरेट, वो कभी कभार एक आध सिगरेट पी लेता था। ये तो उस लड़की शाई की उसे गाली देने के बाद से उसने ज़्यादा पीने शुरू कर दिए थे। फिर आज तो उसने हद कर दी थी। इसी तरह उसे यहाँ पहली बार देख कर भी वो बहुत डिस्टर्ब रहा था। इसी तरह उसे नींद नहीं आई थी और इसी तरह बहुत सारे सिगरेट राख कर डाले थे। उसने हाथ बढ़ाकर लैंप रोशन किया, बाथरूम में गया, नमाज की तैयारी करने लगा और साथ ही उसने सोचा वो सिगरेट कम करके आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल छोड़ देगा और अपने ऊपर आई आफताब का डट कर मुकाबला करेगा कि उसे भी इस दुनिया में जीने का हक है, उतना ही जितना किसी हलाल औलाद का होता है। और वो किताब अब भी उसके बेड साइड टेबल पर पड़ी थी जिसमें लिखा था, अ चाइल्ड इज़ नेवर इलिजिटिमेट, दे आर पेरेंट्स हु आर इलिजिटिमेट। अगर कसूर किया था तो उसे पैदा करने वालों ने, ना कि उसने। और इस अज़म के साथ वो कमरे में आते हुए किबला रुख होकर अपने परवरदिगार के हजूर सर बसजूद हो गया कि यहाँ उसे बहुत अमन का एहसास होता था, बड़े तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता था, ढेर सारे सुकून का एहसास होता था।